आगाज करता हूँ जनाब जनाब के सदर की इजाज़त से कि ज़ेबी साहिबा तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम और कलमात से नवाजें जी। बहुत शुक्रिया मकबूल भाई और गफरान अशरफी भाई की सदारत है और अरशद राही भाई मेहमान खुसूसी हैं, वो अभी डिस्कनेक्ट हो गए हैं। तो बहरहाल मैं कलाम पेश करती हूँ अपनी पूरी महफिल की इजाज़त से। आप सबको खुश आमदीद यहाँ पर कहती हूँ और कलाम पेश करती हूँ। और दिल तो है दिल में तेरे दर्द जहां है कि नहीं, दिल तो है दिल में तेरे दर्द जहां है कि नहीं, चश्मे पुर आब तो है खून रवां है कि नहीं, दिल तो है दिल में तेरे दर्द जहां है कि नहीं, चश्मे पुर आब तो है खून रवां है कि नहीं, रंग और रूप गए अहदे जवानी भी गया, रंग और रूप गए अहदे जवानी भी गया, पूछिए दिल से बुढ़ापे में जवां है कि नहीं। और चढ़ते सूरज की जो पूजा करते हैं, चढ़ते सूरज की जो पूजा करते हैं, क्यों ना उनके पास ही जीत का मोहरा हो, चढ़ते सूरज की जो पूजा करते हैं, क्यों ना उनके पास ही जीत का मोहरा हो, फन किरदार बदलने का भी अच्छा है, फन किरदार बदलने का भी अच्छा है, अपना चेहरा लेकिन असली चेहरा हो, फन किरदार बदलने का भी अच्छा है, अपना चेहरा लेकिन असली चेहरा हो। और दो मुख्तसर से कलाम पेश करती हूँ। पहले तो एक माँ के हवाले से सामने थोड़ा सा कलाम आया है। तो माँ सा दुनिया में कोई भी रिश्ता नहीं, माँ सा दुनिया में कोई भी रिश्ता नहीं है, फरिश्ते से बढ़कर फरिश्ता नहीं, माँ सा दुनिया में कोई भी रिश्ता नहीं है, फरिश्ते से बढ़कर फरिश्ता नहीं, और तो सारे रिश्तों में होगा मगर, और तो सारे रिश्तों में होगा मगर, माँ के रिश्ते में कोई भी धोखा नहीं। बेशक बेशक हो जरा सी भी बहुत शुक्रिया, हो जरा सी भी तकलीफ औलाद को, हो जरा सी भी तकलीफ औलाद को, देख सकती कभी माँ की ममता नहीं। बिल्कुल सही। जो न रखे खबर अपने माँ बाप की, जो न रखे खबर अपने माँ बाप की, कोई बच्चा भी ऐसा तो होता नहीं। हालांकि अब ऐसे वाक़यात नजर आ रहे हैं बहुत ज़्यादा। जो न रखे खबर अपने माँ बाप की, ऐसे ही अभी मैं वही सुन रही थी और मेरी बेटी हटा देती है बार बार। ओल्ड एज होम का भी मैं भी वाक़या सुन रही थी, ये माँ का ही सुन रही थी, तो आंखों से आंसू रवान थे। तो बेटी मुझे बार बार कहती है आपको टेंशन की कोई बात देखनी नहीं है और आप सारा वक्त यही टेंशन लगा के देखती हैं हमेशा। जो न रखे खबर अपने माँ बाप की, कोई बच्चा भी ऐसा तो होता नहीं। ऐसी औलाद भी कोई औलाद है, ऐसी औलाद भी कोई औलाद है, जिसको माँ बाप की अपने परवाह नहीं। और ये बहुत शुक्रिया। एक हाँ, और सोशल मीडिया हमारा जब से आया है, टिकटॉक और ये सब चीज़ें, तो उस हवाले से आप मतलब दोबारा पढ़ दें एक बार। जी जी ज़रूर ज़रूर बिल्कुल। दिल तो है दिल में तेरे दर्द जहां है कि नहीं। अच्छा हाँ अच्छा अच्छा बिल्कुल इसको कह रहे थे दर्द तो जी बिल्कुल मैं पढ़ देती हूँ। कहीं इधर उधर हो गया। दिल तो है दिल तो है दिल में तेरे दर्द जहां है कि नहीं, दिल तो है दिल में तेरे दर्द जहां है कि नहीं, चश्मे पुर आब तो है खून रवां है कि नहीं, चश्मे पुर आब तो है खून रवां है कि नहीं, रंग और रूप गए अहदे जवानी भी गया, रंग और रूप गए अहदे जवानी भी गया, पूछिए दिल से बुढ़ापे में जवां है कि नहीं।
اور ایک نظم پیش کر رہی ہوں، لڑکیاں کیوں آتش حجاب میں جلتی ہیں لڑکیاں، کیوں آتش حجاب میں جلتی ہیں لڑکیاں، محبوب سے ملن کو ترستی ہیں لڑکیاں، پہلے تو چاند چھونے کو اڑتی ہیں لڑکیاں، پہلے تو چاند چھونے کو اڑتی ہیں لڑکیاں، ہاتھوں سے پر پھر اپنے کترتی ہیں لڑکیاں، پہلے تو چاند چھونے کو اڑتی ہیں لڑکیاں، پہلے تو چاند چھونے کو اڑتی ہیں لڑکیاں، ہاتھوں سے پر پھر اپنے کترتی ہیں لڑکیاں، شک کی ہوا سے دیپ وفاؤں کے گل کریں، شک کی ہوا سے دیپ وفاؤں کے گل کریں، ہاتھوں میں منہ چھپا کے یہ روتی ہیں لڑکیاں، خاموش چاہتوں، بہت شکریہ، خاموش چاہتوں کو چڑھاتی ہیں سولی خود، خاموش چاہتوں کو چڑھاتی ہیں سولی خود، اظہار عشق کرنے سے ڈرتی ہیں لڑکیاں، ناکام حسرتوں کا جنازہ لیے ہوئے، ناکام حسرتوں کا جنازہ لیے ہوئے، قبروں میں خواہشوں کی اترتی ہیں لڑکیاں، ناکام حسرتوں کا جنازہ لیے ہوئے، قبروں میں خواہشوں کی اترتی ہیں لڑکیاں، جبر و ستم کے راز چھپاتی ہیں دل میں سب، جبر و ستم کے راز چھپاتی ہیں دل میں سب، چپ چاپ اپنی آگ میں جلتی ہیں لڑکیاں، بہت شکریہ، اپنی خودی کو سونپ کے تاوان بھی بھریں، اپنی خودی کو سونپ کے تاوان بھی بھریں، سولی پہ جب جہیز کی چڑھتی ہیں لڑکیاں، اپنی خودی کو سونپ کے تاوان بھی بھریں، سولی پہ جب جہیز کی چڑھتی ہیں لڑکیاں، اوروں پہ جان دے کے انہیں پوچھتے نہیں، اوروں پہ جان دے کے انہیں پوچھتے نہیں، یادوں میں جن کی خوب سلگتی ہیں لڑکیاں، اخباری واقعات کو دیکھو تو غور سے، اخباری واقعات کو دیکھو تو غور سے، جل جل کے روز روز ہی مرتی ہیں لڑکیاں، کیچڑ میں مفلسی کی یہ کھلتے ہیں جو کمل، کیچڑ میں مفلسی کی یہ کھلتے ہیں جو کمل، دلہن بنا سنگھار وہ بنتی ہیں لڑکیاں، کیچڑ میں مفلسی کی یہ کھلتے ہیں جو کمل، دلہن بنا سنگھار وہ بنتی ہیں لڑکیاں، ماں باپ کی ضدیں، ماں باپ کی ضدیں یہ سمجھتی نہیں ہے راز، ماں باپ کی ضدیں یہ سمجھتی نہیں ہے راز، عمروں کے ساتھ ساتھ ہی ڈھلتی ہیں لڑکیاں، ماں باپ کی ضدیں یہ سمجھتی نہیں ہے راز، عمروں کے ساتھ ساتھ ہی ڈھلتی ہیں لڑکیاں، زہر آپ کو لبوں سے لگا کے وہ رات دن، زہر آپ کو لبوں سے لگا کے وہ رات دن، کیوں جان سے خود اپنے گزرتی ہیں لڑکیاں، ہے دشمنی کسی کی تو غصہ کسی کا اور، ہے دشمنی کسی کی تو غصہ کسی کا اور، پر بھینٹ انتقام کی چڑھتی ہیں لڑکیاں، ہے دشمنی کسی کی تو غصہ کسی کا اور، پر بھینٹ انتقام کی چڑھتی ہیں لڑکیاں، سر مقطع ہے، قسمت میں کیا لکھا یہی، کیا قسمت میں کیا لکھا کہ یہی لائی ہیں فقط، قسمت میں کیا لکھا کہ یہی لائی ہیں فقط، ظلم و ستم سے کیسے گزرتی ہیں لڑکیاں، اور مقطع ہے، جو کچھ لکھا ہے زیبی حقیقت یہی تو ہے، جو کچھ لکھا ہے زیبی حقیقت یہی تو ہے، نادانیوں کی آگ میں جلتی ہیں لڑکیاں، جو کچھ لکھا ہے زیبی حقیقت یہی تو ہے، نادانیوں کی آگ میں جلتی ہیں لڑکیاں، پہلے تو چاند چھونے کو اڑتی ہیں لڑکیاں، آنکھوں سے پر پھر اپنے کترتی ہیں لڑکیاں، بہت شکریہ، بہت بہت جی، یہ تھی زیب الاسلام صاحبہ سربراہ سے اعلیٰ خربر انٹرنیشنل لڑکیوں کے عنوان، لڑکیاں کے عنوان سے انہوں نے خوبصورت نظم جو ہے
ہماری معاشرتی مجبوریاں اور برائیوں پر انہوں نے پور روشنی ڈالی تھی. الحمدللہ بہت خوبصورت کلام. اللہ انہیں صحت و سلامتی کی لمبی زندگی عطا فرمائے. اس دوران غزل صاحبہ تشریف لائی ہیں, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں جی. اس دوران رئیس اعظم حیدری صاحب تشریف لائے ہیں, مجھے خوش آمدید کہتے ہیں. اور میرے بڑے بھائی جناب شبیر حسن شبیر صاحب تشریف لائے ہیں, ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں جناب. اور کلام سنانے کے لیے میں ڈاکٹر شگفتہ غزل صاحبہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. ڈاکٹر شگفتہ غزل صاحبہ, ایک غزل اور دوسرا شگفتہ جی. جی ماشاءاللہ ہماری بہت سینئر شاعرہ ہیں. شگفتہ صاحبہ ایک مختصر سا تھوڑا تعارف کرا دیجئے آدھے منٹ میں. کتنی کتابیں ہیں آپ کی اور کیا کیا آپ کے اصناف ہیں؟ جی مختصر سا بتا دیجئے اپنے تعارف میں بتا دیجئے کتنی کتابیں. جی ڈاکٹر شگفتہ غزل صاحبہ. جی آپ بتائیے. بہت شکریہ, بہت محبت ہے. آپ سب کو سب سے پہلے تو بہت پرخلوص سلام پیش کرتی ہوں. اس کے بعد وعلیکم السلام. اپنے بارے میں کیا کہوں, آپ تمام لوگ جانتے ہی ہیں, بہت ایک معمولی سی شاعرہ ہوں. آپ تمام لوگ کلام سنتے ہیں, کس طرح کا کلام ہے, کیسا ہے. ہندوستان کے یو پی اسٹیٹ بریلی شہر سے میرا تعلق ہے. اور